अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, कहते हैं कि नादान आदमी की डेफिनेशन ये है कि वो हकीकत जानता हो, सबूत उसके सामने हो और फिर भी वो यकीन न करे, तो ऐसे आदमी को आप कहते हैं ये बहुत नादान आदमी है। एक्चुअली इंग्लिश का ये फ्रेज़ है, उसमें डेफिनेशन तो बेवकूफ़ की कही गई थी, लेकिन मैंने इस रियायत में कि इससे रिलेटेड मेरे एक दोस्त हैं तो उनको अपनी तज़हीक ना महसूस हो, तो मैंने उसको बेवकूफ़ के बजाय नादान कर दिया है। क्योंकि पाकिस्तान का मजहबी तबका, आप ये बात नोट कीजिए, किसी भी सूरत में कभी अपनी गलती नहीं मानता। मैं न मानूं, किसी सूरत नहीं मानते। अगर आप उनको कुरान से साबित कर देंगे ना, तो फिर वो हदीस लेकर आएंगे। अगर हदीस भी आप साबित कर दें कि देखिए ये चीज़ ऐसे कही गई है, तो वो हिकायत लेकर आएंगे। हिकायत भी अगर आप लेकर आ जाएं, वो मंतक लेकर आएंगे, वो किसी वाक़े को ले आएंगे, वो आपकी बात नहीं मानेंगे, अपनी गलती नहीं मानेंगे। पाकिस्तान का मजहबी तबका अपनी गलती नहीं मानता। हमारे एक दोस्त ने मुझे एक वीडियो भेजी, और वो वीडियो जो है वो क्या है, उस वीडियो में ये बोल टीवी पाकिस्तान का एक बड़ा चैनल है, उसका एक होस्ट कह रहा, देखिए ये मलाउन अमेरिका का एक सोल्जर है जिसने सबवे के अंदर ट्रेन में अपना सलाइवा, अपना लुआब जो है वो ट्रेन में सफर करते हुए डंडा जहां पकड़ते हैं उस पर लगा दिया है ताफ्तान में, यहां से वायरस फैला। अब जरा देखिए आप। अच्छा, मैंने क्या किया कि मैंने इसके जवाब में उनको असल वीडियो भेजी, क्योंकि बोल टीवी ने जो वीडियो दिखाई वो बड़ी गार्बल सी है, उसको उन्होंने ट्विस्ट किया है, वाज़े तौर पे नजर नहीं आ रहा। जो मैंने उनको वीडियो भेजी उसमें लिखा हुआ है कि ये ब्रसल्स के एक सबवे की है, और जनाब इसमें जो लोग बैठे हैं उनके लिबास, उनके रंग सब बता रहा है कि वो चाइनीज ने, यूरोपियन है, और जो एडवर्टाइजमेंट का बोर्ड लगा हुआ है वो भी इंग्लिश में है। उनको पेश कर दिया, लेकिन फिर उनका जवाब आया कि नहीं, ये सही नहीं है। यानी जो तुमने गलत भेजी वो सही है, और जो ओरिजिनल मैंने भेजी वो तुम नहीं मानोगे। तो मैं समझ गया कि ये नहीं मानेंगे, लिहाजा मैं इनसे कुछ ना कहूं। लेकिन ये जरा पहले आप ये सही वीडियो देखिए और खुद फैसला कीजिए। अच्छा, अब आप वो वीडियो देखिए जो बोल टीवी ने बनाई है, और ये हमारे दोस्त जो हैं अंजुम साहब, इन्होंने मुझे भेजी है, जरा इसको देखिए। जाकिर नाइक के ही अल्फाज में कुछ कुरान करीम की उस एक आयत का मफहूम बयान करूंगा, क्योंकि इससे बेहतर अल्फाज मुझे मिल नहीं सकते। उन लोगों ने प्लान किया और अल्लाह ने भी प्लान किया। बेशक अल्लाह बेहतरीन प्लानर है। वुहान शहर से हासिल होने वाले एक सिक्योरिटी कैमरे की मदद से आज हम बताने वाले हैं कि ये जो कोरोना की वबा फैली है, दरहकीकत ये अल्लाह का अजाब नहीं, ये अमेरिका की ईजाद है। अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर आप उसे एक गोरे को देख रहे हैं जो पूरी दुनिया, बल्कि सबसे पहले वुहान शहर में ये वबा फैलाने का मुझे बनाजरा देखिए। ये वो अमरीकी सिपाही जो उस एक वक्त में एक फौजी मश्क के सिलसिले में चाइना में मौजूद था। एक शटल में सफर के दौरान इस मलऊन ने अपना मास्क हटाया, मुंह में हाथ डाला और अपने लुआब दहन को या सलाइवा को इसने हाथ में मलने के बाद उसे एक डंडे पर काफी देर तक, काफी दूर तक इसने रगड़ा। ये वो एक मरदूद है जो पूरी तरह से
یا جزوی طرح سے انفیکٹڈ تھا۔ چینی حکام کے مطابق اس ایک سفر کے بعد ہی ووہان شہر پر وہ قیامت ٹوٹی جس کا نام دنیا کورونا رکھ چکی ہے۔ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ جب اس کی فوٹیج وائرل ہوئی ہے۔ اس کی فوٹیج جو ہے وہ ہم آپ کو خصوصی طور پر دکھا رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو وائرل بھی ہوگی۔ ٹرمپ حکومت آج تک اس ایک امریکی سپاہی کے حوالے سے یہ جو الزامات چینی حکام نے عائد کیے ہیں اس کی تصدیق یا تردید سے انکاری ہے۔ انفیکٹ ایک اطلاع کے مطابق چینی حکام کو اس ایک ایمبیسی تک بھی آنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اندر داخلے کی اجازت نہیں دی جا رہی جہاں یہ امریکی فوجی جو ہیں وہ اس وقت موجود تھے۔ تو اب تو آپ کو پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ یہ دیکھیے کتنا واضح فرق ہے۔ بالکل جو بات میں نے آپ کو بتائی ہے وہ بالکل کھل کے سامنے آ گئی۔ خواتین و حضرات، آج جو سوشل میڈیا کا دور ہے اس میں فیک نیوز بہت ہے۔ 51% امریکن وہ کہتے ہیں ہم خبر جو ہے وہ سوشل میڈیا سے، فیس بک سے، ٹویٹر سے اور سارے ان ذرائع سے لیتے ہیں۔ ٹی وی کی طرف لوگوں نے جانا ہی بہت کم کر دیا ہے۔ اچھا، اور آج سچی خبر وہی ہوتی ہے جس پہ لوگ یقین کر لیں۔ یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ آج کے دور میں سچی خبر وہی ہوتی ہے جس پہ لوگ جو ہے وہ بلیو کر لیں، اور یہ جھوٹی خبر جو ہے یہ جہالت سے بھی زیادہ قاتل خطرناک چیز ہے۔ پوری دنیا میں اسلام کو فیک نیوز کے ذریعے تو بدنام کیا یورپین کنٹریز نے۔ کیا کیا؟ وہ مذہب جو جانور کو مارنے پہ منع کرتا ہے کہ نہیں اس کو مت مارو، اس کو کیسا فیک نیوز کے ذریعے کیسا ٹویسٹ کیا ہے نا؟ جواب آپ نہیں دے پائے، یہی وجہ ہے۔ تو اب آپ کو چاہیے، یہ تو خدا عمران خان کا بھلا کرے کہ وہ یونائیٹڈ نیشن میں آ کے اس بڑے فرق کو ڈیفائن کر کے گئے کہ جناب ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، ہم مر بھی رہے تھے، ہم جو ہے وہ پیس کے لیے لڑ بھی رہے تھے، ہمارے 60,000 لوگ بھی مر گئے، پھر بھی دنیا ہمیں ظالم اور قاتل سمجھتی رہی ہے پاکستان کو، ہماری اکانومی بھی تباہ ہو گئی۔ یہ ہے فیک نیوز کا غلبہ جو آج دنیا میں ہے۔ اب پاکستانیوں کا، مسلمانوں کا فرض ہے کہ بھئی اپنے اوپر سے اس کو صاف کیجئے، لیکن وہ بجائے صاف کرنے کے نیگیٹو چیز کی طرف جاتے ہیں۔ مثلا ایک جھوٹی ویڈیو اس ٹی وی نے تراش دی، اب کتنے لوگ مس گائیڈ ہوں گے کہ دیکھیے امریکہ کتنا بدمعاش ملک ہے کہ اس نے یہ حرکت کر دی یہاں پہ، جبکہ ایسی بات نہیں ہے۔ یہ ویڈیو اس کا بین ثبوت ہے۔ تو خواتین و حضرات کوشش یہ کیجئے کہ ایسی، آپ دیکھیے فیک نیوز کو ختم تو نہیں کر سکتے نا، آپ کے اختیار میں تو نہیں ہے، لیکن ایک چیز تو آپ کے اختیار میں ہے، اس کو شیئر نہیں کیجئے، اور جو سچی چیز ہے اس کو شیئر کیجئے تاکہ لوگ ایجوکیٹ ہوں، لوگوں کو پتہ چلے کہ بھئی صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے۔ اگر آپ کو علم ہے تو پھر قرآن بھی کہتا ہے حق کو چھپاؤ نہیں، حق کو بتاؤ۔ اور یہ کرونا وائرس جب اوور ہو جائے گا نا، اب اتنی بڑی چینج پوری دنیا میں انسانی ذہنوں میں آئے گی کہ یہ فیک لوگوں کے جو لبادے ہیں نا، مذہبی اور سیاسی اور سماجی، یہ سب اڑنے والے ہیں۔ میں آج اس پر ریسرچ کر رہا تھا، میں کچھ لکھ رہا ہوں اس پہ، تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ اس کے آفٹر میتھ کیا ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے اور یہ بات میری سمجھ میں آتی ہے، آپ بھی ایسا ہی سوچتے ہیں، تو براہ مہربانی اس کو ضرور پوسٹ کیجیے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ میری ویڈیو فائق صدیقی شو کے نام سے یوٹیوب پر ہے، اگر آپ سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی۔